یہی کہہ رہا ہے بکے میں میرو کر کہ بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں میرا سر کٹانے کو دل چاہتا ہے شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے واقعہ کی طرف اشارہ ہے. وہ کس ارادے سے جا رہے تھے لیکن ان کو معلوم نہیں کہ میرے قدم ہدایت کی طرف اٹھتے چلے جا رہے ہیں. تو جیسے ہی آپ علیہ السلام کا چہرہ انور دیکھا تو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. تو اسی واقعے کی طرف اشارہ ہے. جو دیکھا ہے روئے جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بولے. جو دیکھا ہے روئے جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بولے. بڑی آپ سے دشمنی تھی مگر اب غلامی میں آنے کو دل چاہتا ہے. بڑی آپ سے دشمنی تھی مگر اب غلامی میں آنے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سمتی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے. شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. حضرت بسم اللہ کریں اللہ تعالیٰ حضرت کو کروڑوں جانے عطا فرمائے. حضرت کا انداز دیکھیے گا غزل کے دو تین اشعار اس میں آپ لوگوں کے ذوق کا امتحان ہے کہ آپ کس انداز سے ان اشعار کو سنتے ہیں. ملاحظہ فرمائیے گا حضرت شیخ الاسلام صاحب کے اشعار. پاس پاس رہ کر جو پاس آنا سکا پاس رہ کر جو پاس آنا سکا بھول کر ہر وہ انسان آ
سب مایا ہے
آیا ہے سب چلتی چھایا ہے اس عشق میں ہم نے جو کھویا جو پایا ہے سب آیا ہے عشق مجازی مراد ہے اس عشق میں ہم نے جو کھویا جو پایا ہے سب آیا ہے سب آیا ہے لیلا مجنوں شیریں فرحات کے قصے لوگ جو ہے نا یہ مثال بنا کے پیش کرتے ہیں تو شاعر نے کتنے خوبصورت انداز میں ان کا پوسٹ مارٹم کیا ہے کہتے ہیں کہ معلوم ہمیں معلوم ہمیں سب ہستیا سب سب مایا ہے
دو تین چھایا دیا وہ
بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان ليكون للعالمين نذيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اپنے قرآن کی برکت میں خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو اللہ رب العزت نے اپنا کلام پاک پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائی مبارک بات کے مستحق ہیں وہ لوگ بھی جن کو مکمل قرآن تراوی میں سننے کی سعادت حاصل ہوئی خدا تعالی پڑھنے والوں کا پڑھنا اور سننے والوں کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے مولانا صاحب کے کہنے پر کچھ باتیں عرض کرتے ہیں میں قرآن کا مطالعہ کیوں کروں میں قرآن کی تلاوت کیوں کروں میں قرآن کے ترجمے پر نظر کیوں ڈالوں میں قرآن کی تفسیر کو کیوں سمجھوں میں قرآن کے دیے ہوئے نظام پر غور و فکر کیوں کروں مجھے کیا ملے گا مجھے دنیا میں کیا ملے گا میرے گھر کو کیا ملے گا میرے ملک کو کیا ملے گا میری قوم کو کیا ملے گا آخرت میں کیا ملے گا دنیا میں کیا ملے گا یہ اہم سوال ہے اور یہی آج کی نشست کا موضوع ہے قرآن خود اس کا جواب دیتا ہے سورۃ الحج سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 10 آیت مبارکہ یہ ہے لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون جس کا ترجمہ یہ ہے ہم نے تمہاری جانب ایسی کتاب بھیجی ہے جس میں تمہارا تذکرہ ہے کیا تمہیں عقل نہیں ہے ترجمہ مکمل ہوا اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ قرآن میرے تذکرے پر مشتمل ہے یہ میری کتاب ہے اس میں میری چیزیں موجود ہیں یہ کتاب مجھے بتلائے گی کہ آپ کی گفتگو صحیح ہے یا غلط ہے یہ کتاب مجھے بتلائے گی آپ کی زندگی صحیح ہے یا غلط ہے یہ کتاب مجھے بتلائے گی کہ اگر آپ حاکم ہیں تو حاکم صحیح ہے یا غلط ہے یہ کتاب مجھے بتلائے گی کہ اگر آپ محکوم ہیں تو صحیح ہے یا غلط ہے یہ کتاب مجھے بتلائے گی کہ اگر آپ کسی جگہ ملازمت کرتے ہیں تو ملازمت صحیح کرتے ہیں یا غلط کرتے ہیں یہ کتاب مجھے بتلائے گی کہ اگر آپ شوہر ہیں تو صحیح شوہر ہیں یا غلط ہیں یہ کتاب مجھے بتلائے گی کہ اگر آپ بیوی ہیں تو صحیح ہیں یا غلط ہیں الغرض اس کتاب میں میرا تذکرہ ہے میری ایک ایک چیز کا تذکرہ ہے میری پوری زندگی کا تذکرہ ہے انسان کی زندگی پانچ باتوں کے گرد گھومتی ہے انسان کی پوری زندگی پانچ باتوں کے گرد گھومتی ہے تو اس کتاب میں انسان کی
ان پانچ باتوں کا تفصیل کے ساتھ تذکرہ ہے. پہلی چیز تو انسان کی زندگی پانچ باتوں کے گرد گھومتی ہے. پہلی بات کہ انسان کا اپنے خالق کے ساتھ تعلق کیسا ہو، یہ پہلی چیز ہے، کیونکہ قرآن کا فلسفہ یہ ہے کہ انسان خود بخود پیدا نہیں ہوا، اسے کسی نے بنایا ہے. جب اسے کسی نے بنایا ہے تو بنانے والا اس کا خالق ہے، یہ انسان مخلوق ہے. تو اس انسان کا اپنے خالق کے ساتھ تعلق کیسا ہو؟ قرآن جواب دیتا ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، انسان کا اپنے خالق کے ساتھ تعلق وہ محبت کا ہو، وہ شدید محبت کا ہو، اور اسی طرح خالق کا اپنی مخلوق کے ساتھ تعلق بھی محبت کا ہو. وَإِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ. دوسری چیز جس کے گرد انسان کی زندگی گھومتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان جس کائنات میں پیدا ہوا ہے اس کائنات کے ساتھ انسان کا تعلق کیسا ہو. زمین پہ رہتا ہے، زمین کی چیزیں استعمال کرتا ہے، یہ ساری کائنات انسان کے لیے ہے، تو انسان کا اس کے ساتھ تعلق کیسا ہو؟ قرآن بتلاتا ہے، وَالَّذِي خَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، کہ تمام کائنات کا انسان کے ساتھ تعلق یہ ہے کہ یہ ساری کائنات انسان کی خادم ہے اور انسان مخدوم کائنات ہے. اور عقلی اصول یہ ہے کہ کوئی آدمی اپنے خادم کے سامنے جھکتا نہیں ہے. ہم نے کوئی بندہ ایسا نہیں دیکھا جس پر اس کا نوکر آرڈر جاری کر رہا ہو کہ بھئی آپ نے گاڑی صاف کرنی ہے، آپ نے برتن دھونے ہیں، آپ نے جھاڑو لگانا ہے. ہمیشہ سیف صاحب اپنے ملازم کو آرڈر دیا کرتے ہیں. جب یہ ساری کائنات انسان کی خادم اور انسان اس کا مخدوم، تو کائنات کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے سامنے انسان جھکے. وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالشَّمْسِ وَالْقَمَرِ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون. اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے چاند ہے، رات ہے، اور اسی طرح سورج ہے، تم ان کو سجدہ نہ کرو، اس کو سجدہ کرو جس نے ان کو پیدا کیا ہے، اگر تم اسی کی بندگی کرتے ہو. تو یہ کائنات انسان کی خادم اور انسان اس کا مخدوم ہے. تیسری چیز، ایک انسان کا دوسرے انسان کے ساتھ تعلق کیسا ہو؟ تو اس میں قرآن نے اصول بتلا دیا، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. دیکھو تم سب کے سب ایک انسان سے پیدا ہوئے ہو، تمہارا باپ ایک ہے اور تمہاری ماں بھی ایک ہے، تم سب کے سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہو اور حواء علیہ السلام تمہاری ماں ہے، تو تم سب کے سب بھائی ہو اور بھائی بھائی سے لڑتا نہیں ہے، لہذا تم ایک دوسرے سے لڑو نہیں. ہاں جو تم میں ہم مسلک ہیں، ہم مشرب ہیں، تو ان کا اور زیادہ خصوصیت کے ساتھ تعلق بتلا دیا، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. چوتھی چیز جس کے گرد انسان کی زندگی گھومتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کیوں پیدا کیا گیا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، وہ خدا کی بندگی کے لیے پیدا کیا گیا ہے، بندگی کے لیے،
عبادت کے لیے نہیں، لفظ لیعبدون ہے، لیعبدون بندگی کو کہتے ہیں، عبادت کو نہیں کہتے۔ عبادت اور بندگی میں فرق یہ ہے، بندگی کسے کہتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، آپ ہی کی بندگی کرتے ہیں۔ تو یہ بندگی کیا ہے؟ اس کو آپ یوں سمجھیے، جب ایک انسان پیدا ہوتا ہے، اپنے ساتھ ہزاروں لاکھوں تعلقات لے کر پیدا ہوتا ہے۔ میں جس گھر میں پیدا ہوا، اس گھر میں پیدا ہوتے ہی میرا ایک خاتون کے ساتھ تعلق قائم ہو گیا جو میری ماں ہے، اور ایک مرد کے ساتھ تعلق قائم ہوا جو میرا باپ ہے۔ اسی طرح میرے بھائی ہوں گے، میری بہنیں ہوں گی، میرے چچا ہوں گے، تایا ہوں گے، میری پھوپھیاں ہوں گے، میرے پڑوسی ہوں گے۔ اگر میں کسی چیز کا مالک بنتا ہوں تو وہ چیز میری مملوک ہے، میں اس کا مالک ہوں۔ جس ملک میں رہتا ہوں اس کے ساتھ تعلق، انسانوں کے ساتھ تعلق، الغرض لاکھوں تعلقات لے کر انسان پیدا ہوتا ہے۔ اب ان تعلقات کو نبھانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جس طرح میری عقل کہے میں اسی طرح ان تعلقات کو نبھاؤں، اور ایک یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان تعلقات کا جو درجہ دیا اور جو حکم دیا، اس حکم کو، اسی درجے کو سامنے رکھتے ہوئے ان تعلقات کو میں انجام دوں، یہ دوسرا طریقہ ہے۔ اگر میں اللہ کا حکم سمجھتے ہوئے اس تعلق کو اسی درجے میں رکھتے ہوئے انجام دوں گا، نبھاؤں گا، تو اس کو بندگی کہا جاتا ہے، وگرنہ وہ بندگی نہیں ہے۔ تو ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو انسان کو پیدا کیا گیا ہے بندگی کے لیے۔ انسان مر کر کہاں جاتا ہے؟ یہاں دنیا کے علوم خاموش ہو جاتے ہیں۔ قرآن جواب دیتا ہے، یا ایہا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، اے انسان تو دنیا کی تکلیفیں سہ سہ کر اپنے رب کی طرف سفر کر رہا ہے، اور تو اپنے رب کو ملنے والا ہے۔ تو انسان کا سفر جاری ہے، کدھر جاری ہے؟ اللہ کی طرف۔ انسان فانی نہیں ہے، انسان کو بقا ہے، انسان ہمیشہ سے نہیں لیکن رہے گا ہمیشہ۔ جب ایک مرتبہ انسان بن گیا تو یہ کبھی ختم نہیں ہوگا، انتقال ہوگا۔ پہلے یہ عالم ارواح میں تھا، پھر ماں کے پیٹ میں آیا، پھر دنیا میں آیا، دنیا سے عالم برزخ میں جائے گا، قبر میں جائے گا، پھر وہاں حشر میں جائے گا۔ حشر کے میں یا تو جنت ہے یا جہنم ہے، اس کو موت نہیں ہوگی، یہ ہمیشہ رہے گا انسان۔ اس لیے انسان کی وفات کو انتقال کہا جاتا ہے۔ تو الغرض بات چل رہی تھی کہ میں قرآن کا مطالعہ کیوں کروں، کیونکہ قرآن میرے تذکرے پر مشتمل ہے، یہ میری کتاب ہے، اس میں میرا تذکرہ ہے۔ میں قرآن کا مطالعہ کیوں کروں؟ قرآن یہ جواب دیتا ہے کہ اگر تم میرا مطالعہ کرو گے تو تمہارا ایمان محفوظ ہو جائے گا، تمہاری نماز محفوظ ہو جائے گی، تمہارا تہذیب و تمدن محفوظ ہو جائے گا، اور تمہاری تمام نسبتیں محفوظ ہو جائیں گی۔ اگر تم چاہتے ہو تمہارا ایمان محفوظ رہے، اگر تم چاہتے ہو تمہاری نسلوں کا ایمان محفوظ رہے، اگر تم چاہتے ہو تمہارا خدا کے ساتھ تعلق صحیح قائم اور دائم رہے، اور تمہاری نسلوں کا تعلق بھی قائم و دائم اور صحیح رہے خدا تعالی کے ساتھ، تو قرآن کا مطالعہ کیجیے۔ قرآن خود اس کا جواب دیتے ہیں۔ آل عمران کی آیت نمبر 101 ہے، آیت مبارکہ یہ ہے، وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ۔ ترجمہ یہ ہے، وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ، اور تم کیسے کافر ہو سکتے ہو جبکہ تمہارے سامنے اللہ کی آیات کو پڑھا جا رہا ہے، اور تم میں اللہ کے رسول موجود ہیں، اور جس نے اللہ کو مضبوطی سے تھام لیا اسے راہ راست ضرور بتلا دیا جائے گا۔ ترجمہ مکمل ہوا۔ اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے، دو چیزیں انسان کو کفر سے بچانے والی ہیں، دو چیزیں انسان کے ایمان کو محفوظ بنانے والی ہیں، دو چیزیں انسان کو شرک سے بچانے والی ہیں، دو چیزیں انسان کی انسانیت کو سیو کرنے والی ہیں، دو چیزیں مسلمان کی مسلمانیت کو محفوظ بنانے والی ہیں۔
ان میں پہلی چیز ہے وَأَنْتُمْ تُطْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ، قرآن کریم ہے. تطلا کا لفظی ترجمہ ہوتا ہے پڑھا جانا، لیکن اس کا بامحاورہ ترجمہ ہوتا ہے چرچا، تمہارے سامنے اللہ کی آیات کا چرچا ہے. چرچا جب ہوتا ہے تو پھر الفاظ بھی صحیح آدمی ادا کرتا ہے، ترجمہ بھی آتا ہے، اس کی تفسیر بھی آتی ہے، اس کے مضامین پر نظر بھی ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس آدمی کا قرآن سے گہرا تعلق ہوگا، جس آدمی کا قرآن کے ساتھ والہانہ عاشقانہ عارفانہ تدبر و تفکر کا تعلق ہوگا، اس کی نظر ترجمے پر، تفسیر پر، مضامین پر ہوگی، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کا ایمان سیف. اگر اس کے گھر میں قرآن کا چرچا تو اس کے گھر والوں کا ایمان محفوظ، اگر اس کے محلے میں قرآن کا چرچا تو اس کے محلے والوں کا ایمان محفوظ، اگر اس کے ملک میں قرآن کا چرچا تو اس کے ملک کے باشندوں کا ایمان محفوظ، اگر پورے عالم میں قرآن کا چرچا تو پورے عالم کا ایمان محفوظ رہے گا. مکی ظالم ریاست اپنے پارلیمنٹ دار الندوہ میں بیٹھ کر ایک بل پاس کرتی ہے، جو قرآن کریم نے بل ان کے بل کا تذکرہ کیا ہے، اس میں ابو جہل بھی ہے، اس میں بڑے بڑے رؤساء ہیں. وہ بیٹھتے ہیں، سوچتے ہیں کہ اس صاحب کا راستہ کس طرح روکا جائے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ کس طرح روکا جائے. تو وہ بڑی بحث و مباحثے کے بعد جس نتیجے پہ پہنچتے ہیں، اس نتیجے کو قرآن نے سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 25 میں بیان فرمایا ہے. آیت مبارکہ یہ ہے، وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. وہ سب کے سب دار الندوہ میں بیٹھ کر بڑے بڑے رؤساء، حکومت کرنے والے بڑے بڑے عالی دماغ بیٹھ کر یہ بل پاس کرتے ہیں کہ اگر تم اسلام کا راستہ روکنا چاہتے ہو، اگر تم ایمان کا راستہ روکنا چاہتے ہو، اگر تم مسلمانوں کو مغلوب دیکھنا چاہتے ہو تو پھر یہ کام کرو. پہلا کام، لا تسمعوا لهذا القرآن، قرآن کو نہ سنو، قرآن کی آواز کو دباؤ، قرآن کی آواز کسی کان میں نہ پڑنے دو، قرآن کو دبا دو. اگر یہ صاحب اس کے باوجود قرآن کی تلاوت کرنے لگے، قرآن کا کہیں درس دینے لگے، قرآن کے ذریعے تبلیغ کرنے لگے، قرآن کی آیات کسی کو سمجھانے لگے، والغو فیہ، تو شور کرو، شور اتنا کہ اس کی آواز دب جائے، تمہاری آواز زیادہ ہو جائے. اگر تم اس طرح کرنے میں کامیاب ہو گئے، لعلکم تغلبون، تو تمہارا نظام کفر غالب رہے گا، تمہاری حکومت رہے گی، تمہاری تہذیب و تمدن کو عروج ہوگا، اور یہ اسلام اور اسلام کے ماننے والے ہمیشہ کے لیے مغلوب ہو جائیں گے. تو قرآن یہ کہتا ہے، اگر تم مجھ سے گہرا تعلق رکھو گے تو تمہارا ایمان سیو ہو جائے گا، تمہاری تہذیب محفوظ ہو جائے گی. دوسری چیز، وفیکم رسول، تم میں اللہ کے رسول ہیں، یعنی سنت رسول کو اختیار کرو، یہ بھی تمہارے ایمان کو محفوظ بنانے والی ہے، یہ تمہارے ایمان کو بچانے والی ہے. یہ قرآن دل کو گرمائے گا بھی صحیح، یہ قرآن عشق کو بھی پیدا کرے گا، یہ قرآن معرفت کو بھی پیدا کرے گا. قرآن کے بغیر خدا کی معرفت حاصل نہیں ہو سکتی، قرآن کے بغیر انسان کو روح حاصل نہیں ہو سکتی، قرآن کے بغیر انسان زندہ ہو کر مردہ ہے. خود قرآن جواب دیتے ہیں، سورہ انفال کی آیت نمبر 25، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبه وانه الیہ تحشرون. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، استجیبوا، تم کہنا مانو اللہ کا اور رسول کا، اذا دعاکم، جب وہ رسول تمہیں بلائیں، لما یحییکم، اس چیز کے لیے جو تم کو زندگی دے. زندہ انسان کو زندگی دینے کا کیا مطلب ہے؟ وہ تو پہلے سے زندہ ہے، اس میں تو حیات پہلے سے موجود ہے. یہ قرآن بتلا رہا ہے، رسول تمہیں جس چیز کی طرف بلا رہے ہیں وہ ایسی چیز ہے جو تم زندہ انسانوں کو زندگی دے گی، یعنی تمہارے قلوب کو حیات دے گی،
تمہارے دلوں کو زندہ کرے گی، تمہارے دلوں میں ایمان کی حرارت پیدا کرے گی، تمہارے دلوں کو عشق سے معمور کر دے گی، تمہارے دلوں میں وہ اسپرٹ اور قوت اور طاقت اور یقین کی وہ فضا پیدا کر دے گی کہ تم بڑی بڑی طاقتوں سے ٹکرا جاؤ گے اور تمہارا نظام ہی غالب رہے گا۔ دل مردہ دل نہیں ہے، اسے زندہ کر دوبارہ۔ دل مردہ دل نہیں ہے، اسے زندہ کر دوبارہ، کہ یہی ہے امتوں کے مرض کہن کا چارہ۔ قرآن کے بغیر انسان کو یہ چیز حاصل نہیں ہوتی۔ ہاں ہو سکتا ہے وہ دنیاوی علوم میں مہارت پیدا کر کے کچھ نہ کچھ نام کما لے، لیکن قرآن دو ٹوک الفاظ میں یہ اعلان کرتا ہے کہ اگر تم مجھے چھوڑ کر دنیاوی علوم کی طرف توجہ دو گے، یعنی مجھے نہیں پڑھو گے، مجھے نہیں سمجھو گے، صرف اور صرف دنیاوی علوم کو پڑھو گے سمجھو گے، تو اس کا نتیجہ بالکل صحیح نہیں نکلے گا۔ وہ دنیاوی علوم تمہیں تباہ کر دیں گے، تمہیں برباد کر دیں گے، تمہیں کہیں کا نہیں چھوڑیں گے۔ ہاں اگر تم میرے ساتھ ساتھ دنیاوی علوم کو بھی پڑھو تو پھر یہ تمہیں بادشاہ بنا دیں گے، تمہیں یہ پھر بہت اونچا انسان بنا دیں گے۔ یہ بات بھی ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے، قرآن نے خود بیان فرمائی ہے۔ سورۃ المؤمن 24واں پارہ آیت نمبر 83 ہے، آیت مبارکہ یہ ہے: وَلَفَلَمَّا جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَرِحُوا بِمَا عِنْدَهُمْ مِنَ الْعِلْمِ وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ۔ قرآن کے بغیر دنیاوی علوم کے خطرناک نتائج اس آیت میں بیان کیے گئے ہیں۔ آیت مبارکہ کا ترجمہ یہ ہے: فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، جب ان کے پاس ان کے رسول البینات لے کر تشریف لائے، فرحو، انہوں نے تکبر کیا، بما عندهم من العلم، اس علم کی وجہ سے جو ان کو پہلے سے حاصل تھا۔ ترجمہ مکمل ہوا ہے۔ تجزیہ اس آیت کا یہ ہے کہ اس آیت میں دو علوم کا تذکرہ ہے، ایک وہ علوم جو انبیاء لے کر آئے، دوسرا وہ علوم جو لوگوں کو پہلے سے حاصل تھے۔ اب آپ خود سمجھ سکتے ہیں انبیاء کے علوم کے مقابلے میں لوگوں کو جو پہلے سے علوم حاصل تھے وہ علوم آخرت تو نہیں ہو سکتے، وہ علوم وحی تو نہیں ہو سکتے، وہ علوم دنیاوی ہیں، وہ زندگی گزارنے کے علوم ہیں، زندگی کے تمام شعبہ جات سے متعلق علوم ہیں، اس میں سب کے سب آ جاتے ہیں۔ چنانچہ تفسیروں میں بھی یہی تفسیر لکھی ہے۔ تو ان علوم نے جو لوگوں کو پہلے سے حاصل تھے، ان علوم نے لوگوں کو انبیاء کا خادم بنایا یا انبیاء کا مقابل بنایا۔ قرآن کہتا ہے فریحو، انبیاء کا خادم نہیں بنایا، انبیاء کا مقابل بنایا ہے۔ انبیاء کے مقابلے میں آئے، انبیاء کی تعلیم کے مقابلے میں تکبر کیا، غرور کیا، انبیاء کی تعلیم کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا، انبیاء کے مقابلے میں آئے اور انبیاء کی تعلیم کو ٹھکرا دیا ہے۔ نتیجہ وحاق بہم ما کانو بہی یکسبون، تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے۔ اس سے یہ پتہ چلا ہے کہ علوم قرآن کے بغیر، وحی کے بغیر، اللہ کے علم کے بغیر دنیاوی علوم میں قدم رکھنے والے کی ہو سکتا ہے قلب کی موت ہو جائے، اس کے قلب کی، اس کے دل کی حس ختم ہو جائے، حس سے قلب مر جائے، مانوی نسل کشی کا شکار ہو جائے۔ وہ زندہ تو ہو لیکن زندہ ہو کر بھی وہ مردہ ہو۔ کسی نے کہا اور خوب کہا ہے، قرآن کے بغیر دنیاوی علوم کی طرف توجہ کرنے والے کے بارے میں ہی کہا ہے، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزر گاہوں کا، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزر گاہوں کا، اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، اپنی حکمت کے خم و پیش میں الجھا ایسا، آج تک فیصلہ ہے نفع و ضرر کر نہ سکا، جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا، زندگی کی شب تاریخ سحر کر نہ سکا۔ میرے علم سے دنیا روشن لیکن میرا سینہ تاریکی میں ڈوبا ہوا ہے، میرے علم سے، میرے فلسفے سے دنیا سبق لے رہی ہے لیکن میری خود زندگی اخلاق سے عاری ہے۔ دنیا کو خطرہ انسان کے انہی علوم سے ہے، کسی اور چیز سے نہیں ہے۔ یہ ایٹم بم، یہ ساری چیزیں انسانوں کو مارنے کے لیے بنائی گئی ہیں، یہ ٹیکنالوجی انسان کے خاتمے کے لیے بنائی جا رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو علوم قرآن کے بغیر،
وحی کے بغیر سیکھا اور سکھایا جا رہا ہے، شاعر مشرق نے کہا اور خوب کہا ہے۔ وہ فکر گستاخ جس نے عریاں کیا ہے فطرت کی طاقتوں کو، وہ فکر گستاخ جس نے عریاں کیا ہے فطرت کی طاقتوں کو، اسی کی بیتاب بجلیوں سے خطر میں ہے اس کا آشیانہ، دنیا کو خطرہ دنیا کی ٹیکنالوجی سے ہے، کسی اور چیز سے نہیں ہے۔ الغرض قرآن کہتے ہیں اے لوگو، اگر تم میرا مطالعہ کرو گے، مجھے پڑھو گے، تو میں تمہارے دل کو مضبوط کر دوں گا، میں تمہیں بہادر بناؤں گا، میں تمہیں جرت دوں گا، میں تجھے استقامت دوں گا، میں تمہیں وہ چیز دوں گا جو میرے بغیر تمہیں حاصل نہیں ہو سکتی۔ قل نزلہ روح القدس من ربک بالحق لیثبت الذین آمنوا، یہ قرآن اہل ایمان کو ثابت قدمی بخشتا ہے، انہیں استقامت دیتا ہے، ان کے پاؤں کو جماتا ہے، ان کے اندر جرت پیدا کرتا ہے، قرآن کے بغیر جرت نہیں ہو سکتی۔ قرآن یہ کہتا ہے کذلک لنثبت به فؤادک ورتلناه ترتیلا، میں ایک نشست میں تھا، وہاں بڑے لوگ تھے، انہوں نے ایک سوال کیا، کہنے لگے صاحب، مفتی صاحب، ہمارا ایک سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو مدرسے میں نہیں بھیج سکتے، ہماری مجبوری ہے، ہم نے اپنے بچوں کو یونیورسٹی میں بھیجنا ہے، ہم نے اپنے بچوں کو پڑھنے کے لیے باہر بھی بھیجنا ہے، لیکن ہم یہ کھلی آنکھوں دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بچے بگڑ رہے ہیں، ہمیں کوئی ایسا نسخہ بتلائیے، ہم اس نسخے پر عمل کریں تو ہمارے بچے صحیح رہیں، کم از کم مسلمان تو رہیں، وہ اسلام کے علم بردار تو ہوں، کم از کم ان کی تہذیب و تمدن تو محفوظ رہے، ان کا ایمان تو خراب نہ ہو۔ میں نے انہیں کہا آپ کے اس سوال کا جواب قرآن خود دیتا ہے، اگر تم دو کام کر لو تو تمہارے بچوں کا ایمان محفوظ ہو جائے گا۔ پہلا کام یہ ہے وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ، تم نے اپنے بچوں کو جو کچھ پڑھانا ہے پڑھاؤ، جہاں بھیجنا ہے بھیجو، ان کا قرآن کے ساتھ تعلق قائم کر کے بھیجو، ان کا قرآن کے ساتھ گہرا تعلق ہو، ترجمے کہو، تفسیر کہو، وہ قرآن کو سمجھتے ہوں، وہ قرآن سے والہانہ تعلق رکھتے ہوں۔ دوسرا کام یہ ہے کہ ان کو تم نماز کا عادی بنا دو، وہ ہر حال میں نماز پڑھیں اور صحیح طریقے سے پڑھیں، کیونکہ نماز ایک ایسی چیز ہے جو شیطان کی تعلیم کے مقابلے میں ایسے کھڑی ہو جاتی ہے کہ شیطان کی تعلیم کا کوئی اثر انسان پر نہیں چھوڑتی۔ شیطان انسان کو تین چیزوں کی تعلیم دیتا ہے، سورہ بقرہ میں اللہ رب العزت نے شیطان کے نصاب تعلیم کو بیان فرمایا ہے، شیطان کا نصاب تعلیم یہ ہے انما یامرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون، شیطان انسان کو تین قسم کی کتابیں پڑھاتا ہے، وہ لمبے چوڑے نصاب نہیں پڑھاتا، صرف تین کتابیں پڑھاتا ہے، پہلی کتاب کا نام ہے السوء جس کو برائی کہا جاتا ہے، دوسری کتاب کا نام ہے الفحشاء جس کو بے حیائی کہا جاتا ہے، تیسری وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون، وہ انسان کے مذہب کو مشکوک بناتا ہے، انسان کے ایمان میں شک ڈالے گا، انسان کی توحید کو مشکوک بنانے کی کوشش کرے گا، انسان کا ایمان اس کے اندر شک کے جراثیم ڈالے گا، تو جب شک کے جراثیم کو انسان قبول کر لے گا تو وہ اللہ کی طرف غلط باتوں کی نسبت کرے گا، یعنی اس کے مذہب کو، اس کے اندر مذہبی غلط معلومات ٹرانسفر کرنا چاہتا ہے شیطان، وَأَن تَقُولُ وَلَاللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُ، یہ شیطان کی تعلیم ہے۔ اس شیطان کی تعلیم کو روکنے والی چیز کیا ہے؟ قرآن کریم نے بیان فرمایا اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ، کہ نماز انسان کو بے حیائی سے اور برائی سے روکتی ہے۔ دیکھیے المنکر شیطان کی تعلیم کو روک دیا، الفحشاء ان شیطان کی تعلیم کو روک دیا، کس نے روکا ہے؟ نماز نے روکا ہے، بشرطے کہ وہ نماز ہو، نماز ہو۔ نماز پڑھنے کا حکم نہیں ہے، اقامت الصلاۃ کا حکم ہے، واقیم الصلاۃ، یوں نہیں فرمایا نماز پڑھو صلو، بلکہ یوں فرمایا اقیم الصلاۃ، نماز کی اقامت کا حکم ہے۔ اقامت صلاح کسے کہتے ہیں؟ اقامت صلاح اس وقت ہوتا ہے جب دو چیزیں پائی جائیں، اگر دونوں چیزیں ہوں گی تو اقامت صلاح ہوگا، وگرنہ اقامت صلاح نہیں ہوگا۔ پہلی چیز، نماز کو اس کے اوقات میں فرائض واجبات سنن اور مستحبات کی رعایت رکھتے ہوئے ادا کیا جائے،
اور مسلمانوں کی اکثریت الحمدللہ اس کی رعایت رکھتی ہے، فرائض کا خیال بھی رکھا جاتا ہے، واجبات کا بھی، سنن کا بھی، یہ پہلی چیز ہے۔ دوسری چیز اقامت صلاح کے لیے ضروری ہے کہ نماز میں جو کچھ پڑھا جا رہا ہے اس کا فہم ہو، فہم الاذکار فی الصلاح، نماز میں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے تو اس کا فہم ہو، اس کا مطلب یہ ہوا قرآن کے ساتھ بھی تعلق، نماز میں اگر تسبیحات پڑھی جا رہی ہے تو اس کا بھی فہم ہو، نماز میں اگر تشہد پڑھا جا رہا ہے تو اس کا بھی فہم ہو، اس کی بھی سمجھ ہو، یہ دو چیزیں ہوں گی تو اقامت صلاح ہوگا، یہ دو چیزیں ہوں گی تو نتیجہ مرتب ہوگا، اقیم الصلاۃ لذکری، یہ نماز خدا کی یاد کے لیے ہوگی، یعنی انسان کی روح کو خدا کی یاد ایسا ستائے گی کہ وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھے گا۔ کسی نے مجھ سے پوچھا ایک نشست میں صحابہ اکرام کے نمایاں اعمال کیا تھے، میں نے کہا صحابہ اکرام ہماری طرح بیٹھ کر لمبے چوڑے وظیفے نہیں پڑھا کرتے تھے، لمبی چوڑی تسبیحات نہیں پڑھا کرتے تھے، وہ تین کام کیا کرتے تھے، نمبر ایک الاشتغال بالقرآن الکریم، ان کا قرآن کے ساتھ اشتغال تھا، قرآن کی تلاوت کا، قرآن کے ترجمے کا، اس کی تفسیر کا، اس کے نظام کو آگے بیان کرنے کا، یہ پہلا مشغلہ ان کا قرآن کے ساتھ تھا۔ دوسرا مشغلہ الاشتغال بالصلاۃ، ان کا نماز کے ساتھ مشغلہ تھا۔ آپ نے علماء سے سنا ہے اور حیات الصحابہ میں پڑھا بھی ہوگا، ہر ہر صحابی کی زندگی کو اٹھا کر دیکھیے تو اس میں نماز نمایاں عمل ہے، وہ نماز میں کیا پڑھتے تھے، قرآن پڑھتے تھے، قرآن نماز میں پڑھتے تھے اور اللہ کا کلام اللہ کو سناتے تھے۔ ہم ایک رکوع پڑھ کر تھک جاتے ہیں، وہ بعض دفعہ پورا قرآن ایک رکعت میں پڑھ کر ختم کرتے تھے، کیا چیز تھی، وہی ان کو قرآن کا فہم تھا، ہمیں قرآن کا فہم نہیں، جس چیز کا فہم نہ ہو اس کو آدمی زیادہ دیر تک پڑھ نہیں سکتا۔ اگر میں گفتگو کر رہا ہوں آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی تو آپ بور ہونے لگیں گے، اگر آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے اور لذت بھی مل رہی ہے تو آپ سنتے چلے جائیں گے، قرآن اگر پڑھ رہے ہیں اور قرآن کا فہم ہے تو لذت ملتی چلی جائے گی، یہ جسم تھک جائے گا، روح نہیں تھکے گی، اور جسم ہو سکتا ہے تھکتے تھکتے چور ہو جائے لیکن پھر بھی انسان کا دل چاہے گا کہ اور میں اس کو پڑھوں۔ سیدہ فاطمہ ایک مرتبہ رات کو نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہوئی، انہوں نے اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کی، انہوں نے دو رکعت میں قرآن ختم کر ڈالا، اذانیں ہونے لگی تو انہوں نے مناجات میں شکوہ کیا، باری تعالیٰ آپ کی راتیں کتنی چھوٹی ہیں، ابھی تو فاطمہ کا دل ہی نہیں بھرا تھا کہ رات آپ کی ختم ہو گئی ہے۔ وہ سیدہ فاطمہ جس کے گھر میں کام کاج کرنے والی نوکرانیاں نہیں تھی، جس کے گھر میں کام کاج کرنے والی ماسیاں نہیں تھی، وہ خود گھر کے کام انجام دیتی تھی اور باہر سے پانی بھی خود لایا کرتی تھی اور آٹا پیسنے کے لیے چکی بھی خود چلایا کرتی تھی، حسن حسین کو بھی سنبھالتی تھی، اس کے باوجود ان کا معمول تھا راتوں کو قرآن کریم کی تلاوت کا، وہ اللہ کا کلام اللہ کو سنایا کرتے تھے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے اگر تمہارا دل چاہتا ہے تم اللہ سے باتیں کرو اور اللہ تم سے باتیں کرے تو پھر نماز میں قرآن پڑھا کرو، اللہ تم سے باتیں فرما رہے ہیں اور تم اللہ سے باتیں کر رہے ہو، یہ قرآن کہتے ہیں کہ اگر تم میرا مطالعہ کرو گے، مجھ سے تعلق رکھو گے تو میں تمہیں یہ چیزیں دوں گا، یہ چیزیں دوں گا۔ میں نے اس موضوع پر جو نکات نکالے ہیں وہ 24 نکات ہیں، ابھی وقت تو نہیں کہ آپ حضرات کے سامنے عرض کیا جائے، بس آپ ابھی سے عزم کریں کہ آپ قرآن کا مطالعہ کریں گے، اپنے گھر میں قرآن کا درس دیں گے، دلوائیں گے، اپنے گھر میں قرآن کا ماحول بنائیں گے، آپ کے بچے قرآن کا مطالعہ کریں، آپ کی خواتین قرآن کا مطالعہ کریں، جہاں قرآن کے دروس ہوتے ہیں وہاں شرکت کریں، اگر اپنے گھر میں قرآن کی محفل جما سکتے ہیں تو کسی اچھے سمجھنے والے صاحب کو بلا کر قرآن کا درس دیجئے، پھر ہر روز قرآن کی ان آیات کا چرچا ہو، بچوں کے سامنے بھی چرچا ہو، تو یوں دیکھیے گا ایمان بھی محفوظ، نماز بھی محفوظ، روزہ بھی محفوظ، تہذیب و تمدن بھی محفوظ، ہمیں کوئی محنت نہیں کرنی پڑے گی، اللہ ان گزارشات پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو ہو گئی اور بڑی فائدہ مند گفتگو، اللہ تعالیٰ اس بیٹھنے کو قبول فرمائے۔ بس آخری چند باتیں سنوں گا اس کے بعد دعا کریں گے۔ وہ حضرات جو چھپ چھپ کے بیگم کو میسج کر رہے ہیں کہ دو منٹ میں آتا ہوں، وہ تھوڑا قریب آ جائیں، سارے مل کے دعا کرتے ہیں۔ ایک دو باتیں میں رمضان کے حوالے سے عرض کر دوں گا استاد جی کی اجازت سے۔ استاد جی کا قرآن مجید میں بہت شغف ہے اور الحمدللہ
ہمارے دارالافتاء کو استاجی سے یعنی قرآن کے حوالے سے بڑی امیدیں وابستہ ہے. تو آپ حضرات سے میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا تھوڑے تھوڑے قریب آ جائیں, وہ جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں آپ تو قریب ہی ہیں, وہ جو اوپر بیٹھے ہیں ان کو کہہ رہا ہوں, یہ نہیں کر رہے تھے بیگم کو, کوئی اور کر رہا تھا. طوان بھائی آپ صحیح بندہ کیوں پکڑ لیتے ہیں ہر دفعہ. دیکھیں جی رمضان کا جو دو تہائی گزر گیا اور آخری ایام ہیں اور ختم قرآن کا موقع ہے الحمدللہ. ایک بات میں ذکر کروں گا, سر جی نے جو بات فرمائی انتہائی مفید ہے, اللہ میرے دل میں اتار دے, میں نہیں چاہتا کہ اس کا اثر کچھ زائل ہو. بس ایک بات ذکر کروں گا, سارے اعمال کا جو حاصل ہے وہ دو قسم کا آتا ہے ہمارے پاس. سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد کے وقت کوفہ کی گلیوں میں ایک آواز ان کی گونجتی تھی, آہ آہ من قلت الذات ووحشت الطریق وبعد السفر. فرماتے تھے او ہو مجھے بڑا افسوس ہے, پوری پوری رات کھڑے رہتے اور ایسے کھڑے رہتے کہ پنڈلیاں سوجتی اور تلاوت قرآن سے گلیاں گونجتی اور آخر میں جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی تو ایسے روتے کہ میرے پاس تو اعمال ہی نہیں ہے اور سفر اتنا لمبا ہے اور سفر میں اتنی وحشت ہے, علی کا کیا بنے گا جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا علی کا گھر میرے گھر کے سامنے ہے جنت کے اندر. تو اعمال کے دو اثر ہوتے ہیں, ایک اثر یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد انسان کو ندامت ہوتی ہے اور دوسرا اثر یہ ہوتا ہے کہ انسان کے عمل میں استغنا اریٹیشن پیدا ہونا شروع ہوتا ہے. میں اور آپ دیکھیں تراوی پڑھنے سے اگر تو دوسری کیفیت ہو رہی ہے, اریٹیشن ہو رہا ہے استغنا ہو رہا ہے, کیا ہے یار اگر یہ کیفیت ہو رہی ہے تو سم تھنگ رانگ, بہت خطرناک چیز, اس کی طرف توجہ دیں. اور اگر دوسری چیز پیدا ہو رہی ہے تو شکر ادا کریں اور اس پہ توجہ اور دھیان دینے کی ضرورت ہے. ایک اور عمل ہمارے بزرگ فرماتے ہیں, جب اعمال کرو اس کے بعد شکر ادا کرو اور استغفار کرو, جب کوئی عمل ہو استغفار کرو اور شکر ادا کرو. اللہ آپ کی توفیق ہے, آپ نے توفیق عطا فرمائی, آپ کی توفیق سے عمل کیا ہے, ورنہ میرے اندر کوئی طاقت نہیں ہے کہ میں تراویح پڑھ سکوں, میرے اندر وہ طاقت نہیں ہے کہ میں قرآن پڑھ سکوں. تو یہ چند باتیں گزارشات ہیں جو باتیں استاد جی نے فرمائی ہیں, اس کے اوپر دھیان دیں, میں بھی دھیان دوں, کوشش کریں کہ قرآن مجید کو وقت دیں, قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کے ساتھ اعمال میں توازو پیدا ہونی چاہیے, اعمال کے بعد عاجزی پیدا ہونی چاہیے کہ اللہ جی ہم سے تو کچھ بن نہیں پڑا, یہ ختم قرآن ہوا ہے اور اس کے اندر ایک دو چیزیں ہیں وہ سمجھیں. تنہائی کے اندر اپنے اعمال پر آنسو بہانے کی کوشش کریں, تنہائی کے اندر اپنے اعمال کے اوپر شرمندگی کا اظہار کریں اللہ کے سامنے, اللہ جی جو کچا پکا عمل ہے وہ آپ کے سامنے کیا. اگر اجتماع میں فخر تھی کہ نا میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا میں تو ایسا ہوں میں ویسا ہوں تو یہ بڑے خطرے کی بات ہے, اور تنہائی میں اپنے عمل پہ پریشانی ہو رہی ہے دقت ہو رہی ہے پتہ نہیں کیا عمل کر دیا, اللہ کے شایان شان ہے بھی یا نہیں ہے. یہ ہے ایک واقعہ سناتا ہوں, میرے استاد محترم ہیں بڑے مشہور بڑے آدمی پوری دنیا میں جاتے ہیں, تو ایک طالب علم آیا, کہنے لگے جب میں نے ان سے ملنا ہے, میں خدمت میں ہوتا تھا تو میں نے کہا میں ملوا دیتا ہوں کوئی مسئلہ ہی نہیں. تو انہوں نے کہا تجھے کام کیا تھا, میں ہدیہ لے کر آیا. کہ اپنی شکل دیکھی ہم ہدیہ کہاں سے دے سکتے, کہ بس میں لے کر آیا. اب یقین کریں اس زمانے میں پانچ روپے والا کلک کلک والا پین آیا تھا نا, پانچ روپے کا آتا تھا, پہلے ڈھکن والا ہوتا تھا تو یہ نیا نیا آیا تھا. تو وہ پین لے کے آیا اور اس نے ان کو وہ پین پیش کیا, جس طرح وہ پین پیش کر رہا تھا اس کے ہاتھ کانپ رہے ہیں اور اتنا وہ شرمندہ تھا کہ اتنا بڑا آدمی ہے میں ان کے سامنے یہ پیش کر رہا ہوں. تو سائی نے اس کو پکڑا اور یوں گلے سے لگایا, کہنے لگا بیٹا تو نے مجھے سکھایا کہ عمل کیسے کیا جاتا ہے, اللہ اتنے بڑے ان کے سامنے ہم اپنا کچا سامان رکھ رہے ہیں
اور پھر ہمیں فقر ہو رہا ہے، ہم نے روزہ رکھا ہے، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، اور ہم نے نہیں، عمل کے بعد یہ کیفیت ہو جیسے اس بچے کی ہو، اس طالب علم کی ہوتی تھی، کہ اللہ آپ اس کو قبول کیجیے. پوری زندگی حضرت ابراہیم نے آگ میں جلے اور بچہ ذبح کر دیا، اپنے وطن کو تین مرتبہ چھوڑا، اس کے بعد بڑھاپے میں کعبۃ اللہ کو بنایا تھا، تقبل منا اور وتب علینا، اللہ جی بتکلف قبول کیجیے، آپ کے قابل نہیں ہے، اور وتب علینا اس کو مجھے معاف بھی کر دیں کہ میں نے آپ کی شایان نشان کام نہیں کر سکا. تو سیدنا ابراہیم جیسا آدمی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی کیسی گزری، اور آخر میں جب سورہ نازل ہو رہی ہے تو اللہ فرمائے وَصَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، استغفار کرو، معافی مانگو. تو ہمیں اپنے عملوں کے اوپر کتنی معافی اللہ سے مانگنی چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ختم قرآن کا موقع ہے اور دعا کی قبولیت کا وقت ہے، ہم سب مل کے دعا کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو، مناجات کو قبول فرمائے. پیپر دیا تھا کس نے دعا کا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے اللہ، مفتی غلام رسول صاحب نے یہاں قرآن مجید سنایا ہے، سنانے کو قبول فرما لیجیے، سننے والوں کے سننے کو قبول فرمائیے. جو لوگ جمع ہوتے رہے تیرے قرآن کو سننے کے لیے، تراویح کے لیے، ان کے آنے کو، ان کے جمع ہونے کو، ان کے اہتمام کرنے کو قبول فرمائیے. اے اللہ، ان کے قرآن سنانے کو قبول فرمائیے. الف سے لے کے یا تک، الحمد سے لے کے والناس تک، جو کمیاں، جو غلطیاں، جو کوتاہیاں ہوئی، ان کو اپنے فضل سے، کرم سے معاف فرما دیجیے. آپ کے قرآن کا حق ادا نہیں ہو سکتا. تیرے پیغمبر بھی پڑھنے کے بعد یہی فرماتے تھے کہ ما عبدنا کا حق عبادت، ما عرفنا کا حق معرفت. اللہ حق ادا نہیں ہو سکتا. اللہ معاف فرما دیجیے، اللہ معاف فرما دیجیے. سننے سنانے میں آج کوتاہیاں ہی کوتاہیاں ہیں. اللہ کوتاہیوں کو، کمیوں کو معاف فرمائیے. اللہ اس کو نزول رحمت کا ذریعہ بنائیے، اس گھر پہ نزول رحمت کا ذریعہ بنائیے، اس پوری گلی پہ نزول رحمت کا ذریعہ بنائیے، اس پورے محلے پہ نزول رحمت کا ذریعہ بنائیے. ان کے والدین کے لیے، ان کے بچوں کے لیے، ان کے بھائی، ان کے عزیز و اقارب، جو سب ایک مٹھی کی طرح آپس میں محبت سے رہتے ہیں، اے اللہ ان کے اس اہتمام کو قبول فرمائیے. قرآن سے اس محبت کو قبول فرمائیے، قرآن مجید سے اس تعلق کو قبول فرمائیے. اے اللہ، جو اہتمام قرآن کی عزت تقریم، قرآن کے سمجھنے سمجھانے کے لیے یہاں ہوتا رہا، اللہ اس کو قبول فرمائیے، جاری اور ساری فرمائیے. اے اللہ، اس کی وجہ سے جو حاجات ہیں ان کو پورا فرمائیے، جو تکالیف ہیں ان کو دور فرمائیے، جو پریشانیاں ہیں ان کو اپنے فضل سے، کرم سے، اللہ ان کو خوشیوں سے تبدیل فرما دیجیے. اللہ غموں کو خوشیوں سے تبدیل فرمائیے. جو رزق میں تنگیاں رہی ہیں، اللہ ان کو اپنے فضل سے دور فرمائیے. جو کاموں کے اندر پریشانی ہے، جو دیگر بھائیوں کے کاموں میں پریشانی ہے، اللہ سب کی پریشانیاں دور فرما دیجیے. اللہ روزی میں، رزق میں، صحت میں، اولاد میں، محبتوں میں برکتیں عطا فرمائیے. اے اللہ، آپس کے تعلقات کو سنوار دیجیے. اے اللہ، جہاں پریشانیاں اور تکلیفیں ہیں، اے اللہ ان پریشانیوں اور تکالیف کو دور فرما دیجیے. غیب سے اسباب پیدا فرمائیے، غیب سے تکالیف کو دور کرنے کے اسباب پیدا فرمائیے. ہم میں جو لوگ بھی پریشان ہیں، اے اللہ سب کو صحت کلی سے نوازیے، سب کی پریشانیاں دور فرمائیے. جو بیمار ہیں، بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ اور سمیر رودائمہ نصیب فرما دیجیے. اے اللہ، یہاں پر آپ کا نام سننے آئے ہیں، اے اللہ ختم قرآن کی دعا کے لیے آئے ہیں، یہ امید لگا کے آئے ہیں، اس موقع پہ آپ دعا قبول فرماتے ہیں. آپ تو یہ فرماتے ہیں کہ کوئی میرے بندوں سے امید لگاتا ہے، میں اس کی امید کو توڑتا نہیں ہوں.
اور جو آپ سے امید لگا لے آپ اس کی امید کیسے توڑ سکتے ہیں؟ اے اللہ یہ لوگ امید لگا کے آئے ہیں، ان کی امید کو یقین میں تبدیل فرمائیے. اے اللہ ان کی دعائیں، ان کی حاجات اپنے فضل سے کرم سے دور فرمائیے. اے اللہ بہت سی باتیں ہیں جو زبان پہ لائی نہیں جاتی ہیں، اے اللہ ان کا دل سے اظہار ہوتا ہے، ان کے عمل سے پریشانی کا اظہار ہوتا ہے. سب کی پریشانیوں کو اپنے فضل سے، اپنے کرم سے دور فرمائیے. آپ دلوں کا حال جاننے والے ہیں، آپ دلوں کی خواہشات کو جاننے والے ہیں، آپ دلوں کی پریشانی کو جاننے والے ہیں. اے اللہ سب کی پریشانی کو دور فرمائیے. اے اللہ اس مجمع میں ہمارے جاننے والوں میں ایسے لوگ ہیں، ان میں کوئی پیسوں کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی اولاد کی وجہ سے پریشان ہے، اور کوئی اس لیے پریشان ہے کہ اللہ میرا ایمان سلامت رکھنا، اللہ میرے اعمال سلامت رکھنا. اے اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائیے، اللہ سب کی تکالیف کو دور فرمائیے. ہم سب کو اپنے ایمان کی فکر رکھنے والا بنائیے، تیرے دین کی خدمت کرنے والا بنائیے. وہ خدمت جو انبیاء نے کی، اس خدمت جس خدمت میں آپ نے انبیاء کے خون کو قبول کیا، ان کی جانوں کو قبول کیا، اللہ آپ ہمیں بھی قبول فرما لیجیے، اپنے دین کی خدمت میں قبول فرمائیے. چاہے 1% ہو، چاہے 1% کا کروڑواں حصہ ہو، آپ ہماری ذات کو قبول فرمائیے، ہماری اولادوں کو قبول فرمائیے، ہمارے اموال کو قبول فرمائیے، ہمارے اوقات کو قبول فرمائیے، ہمارے ملک کی حفاظت فرمائیے، اس کے چپے چپے کی، اے اللہ اس کی حفاظت فرمائیے، سرحدوں کی حفاظت فرمائیے، اس کے قانون کی حفاظت فرمائیے، اس کی سیاست کی حفاظت فرمائیے، اس کی معیشت کی حفاظت فرمائیے، اس کے قوانین کی حفاظت فرمائیے. ظالموں کے ظلم کو کیفری کردار تک پہنچائیے. جو لوگ مظلومین ہیں اور مظلومیت کی حالت میں اس وقت تک بند ہیں اور تکلیف میں مبتلا ہیں، اے اللہ ان کی تکالیف کو دور فرمائیے، اسیری کو ختم فرمائیے. اے اللہ اس ملک کے امن و امان کو بحال فرمائیے. گلی میں چلتا ہوا کوئی شخص محفوظ نہیں ہے، بازار میں بیٹھا ہوا تاجر اور بازار میں چلتا ہوا خریدار بھی محفوظ نہیں ہے. اللہ اللہ آپ دستگیری فرمائیے، آپ دستگیری فرما دیجیے، اللہ آپ دستگیری فرمائیے. بہت سے لوگوں نے دعاؤں کا کہا ہے، اللہ ان سب کی حاجات کو پورا فرمائیے، اللہ ان سب کی پریشانیاں پوری فرما دیجیے. عدنان قاضی صاحب کی والدہ، اللہ صحت عطا فرمائیے. نوید بھائی کی والدہ کا آپریشن ہے، اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائیے. ظفر چاچا کی صحت کے لیے دعا کرتا ہے، اللہ ان کو بھی صحت عطا فرمائے. جبران کے والد صاحب، اللہ صحت کلی عطا فرمائے. ہمارے فاروق بھائی، ان کی فیملی، اللہ صحت کلی عطا فرمائے. ہمارے نعمان بھائی کے بیٹے عبداللہ کو، حسن کو، ان کے والدین کو اللہ صحت عطا فرمائے. ہمارے حسان بھائی ہیں، ہمارے فاروق بھائی ہیں، فرقان بھائی ہیں، مدیر مامو ہیں، اے اللہ فیضان بھائی، اللہ ان سب کو صحت کلی سے نوازی، آپس کی محبتیں اتفاق کو نصیب فرمائیے. اے اللہ سب کی حاجات اپنے فضل سے، اپنے کرم سے پوری فرمائیے. بہت سے لوگوں نے دعاؤں کو کہا ہے، اے اللہ آپ سب کے نام جانتے ہیں، آپ سب کی حاجات جانتے ہیں، آپ سب کی مناجات کو جانتے ہیں، پہچانتے ہیں. اللہ ان کو پورا فرمائیے، اللہ ان کو اپنے فضل سے اس مبارک وقت میں پورا فرمائیے. اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين ورحمه الله. سيد مايك فاضل.